बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे, तंदुरुस्त होंगे। प्यारे बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं हम पढ़ रहे हैं अपनी उर्दू जमात पंजम, और आज हमने इसमें अपना दूसरा सबक जिसका उन्वान है नात, उसको शुरू करना है, उसका बाकायदा आगाज करना है। नात हमारी दरसी किताब का दूसरा सबक है और आज हमने इसको पहले हिस्से में पढ़ना है, यानी सबक नंबर 2.1 से मुराद दूसरे सबक का पहला हिस्सा। और आप वाकिफ हो चुके हैं, आप जान चुके हैं कि हम पहले हिस्से में जबान शनासी को सीखते हैं, उसकी मशक करते हैं और उससे मुतल्लिका जो भी सरगर्मियां होती हैं उनको सर अंजाम देते हैं। हमारे आज के सबक में शामिल हासिलात ताल्लुम कुछ इस तरह से हैं: जमा को वाहिद और वाहिद को जमा में तब्दील कर सकें। यकीनन ये हासिल ताल्लुम आपके लिए बिल्कुल भी नया नहीं है, आप इससे बखूबी पहले भी मशक कर चुके हैं। मुख्तलिफ कायदे जिनसे हम वाहिद को जमा में तब्दील करते हैं उनको सीख चुके हैं, लेकिन एक कायदा जो हमारी जमात अव्वल से हमारे साथ है वो यही है कि हम जब जमा को वाहिद में बदलते हैं, जमा से हमारे पास जमा मौजूद है और उसको हमने वाहिद में बदलना हो, तो उसका हमेशा से एक ही कायदा और वो एक ही रहेगा कि हमें हरफे असली पता होना चाहिए। हमें लफ्ज की असल इमला पता हो तो हम किसी भी जमा को वाहिद में बदल सकते हैं। प्यारे बच्चों, हमारे आज के सबक का इस्लामी नुक्ता नजर कुछ इस तरह से है। हदीस शरीफ है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, गुनाहों से तौबा करने वाला ऐसा है जैसे इसने गुनाह किया ही नहीं। ये इब्ने माजा की एक हदीस है, यानी अल्लाह ताला खुद फरमाते हैं कि मौत आने तक, जब तक आपकी आखिरी सांस है उस वक्त तक भी अल्लाह ने हमें मोहलत दे रखी है कि दुनिया की ये जिंदगी जो आर्जी जिंदगी है, इसमें अगर हम अल्लाह ताला से अपने गुनाहों की तौबा कर लेते हैं, सच्चे दिल से तौबा करते हैं, ये अहद करते हैं कि हम दोबारा से वैसी गलतियां कोताहियां नहीं करेंगे, तो अल्लाह ताला गफूरुर रहीम है, माफ़ फरमाने वाला है। वो हमारे उन गुनाहों पे हमें बख्श देते हैं, माफ़ कर देते हैं। तो हदीस से मुबारक उसी से मुतल्लिक है कि गुनाहों से तौबा करने वाला ऐसा है जैसे उसने गुनाह किया ही नहीं। प्यारे बच्चों, आज हमने पढ़ने हैं वाहिद और जमा, और अगर आप इस हदीस शरीफ पे भी गौर करें तो एक तो हमारा मकसद हमें हमारी जो जिंदगी है उसमें मौजूद हकायक से वाकिफ करवाना, और इसी में हमारे पास वाहिद और जमा की मिसाल भी मौजूद है, गुनाहों और गुनाह। तो हर चीज जिसे हम सीख रहे होते हैं उसे अगर हम वसी पैमाने पे अपनी बाकी पढ़ी जाने वाली या सीखी जाने वाली चीजों के साथ जोड़े तो हमें उस तरह भी बहुत फायदा हासिल हो सकता है। प्यारे बच्चों, पहले सबसे हम करेंगे दोहराई, और आप जानते हैं हमने इससे कबल पढ़ी है। हम आपके पास एक तस्वीर है, आपने इस तस्वीर को समझना है और गौर से समझते हुए इसको तफसीलन बयान करना है। यकीनन इसके उन्वान से आपको समझ आ गया होगा कि ये गारे हिरा है। आप अभी वीडियो को यहीं पे रोकिए और इस तस्वीर से मुतल्लिक, गारे हिरा से मुतल्लिक आपके पास जितनी मालूमात हैं वो अपनी मौलमा को बताइए। मजीद आपकी रहनुमाई के लिए, आपकी मालूमात में इजाफा करने के लिए आपकी मौलमा आपकी मदद करेंगी। जी, यकीनन आप लोगों ने दोहराई कर ली होगी। प्यारे बच्चों, आप मुझे ये बताएं कि आपको स्क्रीन पे क्या नजर आ रहा है? तादाद में कितनी चीजें नजर आ रही हैं? आया हम इन चीजों को एक कहेंगे या दो? बिल्कुल सही, तादाद में ये एक है तो इसलिए हम इसे एक का नाम देंगे और कवायद की रूह से हम इसको वाहिद का नाम देंगे। यानी हम जानते हैं कि एक अकेली चीज जो है उसको हम वाहिद कहते हैं, और उसी चीज को जब हम तादाद में ज्यादा कर देते हैं, अब यहां पर हमारे पास ज्यादा की कोई हद नहीं है। हम जब दो और दो से ज्यादा, खा वो जितनी, वो सैकड़ों में भी हो सकती है, हजारों में भी हो सकती है, इससे ज्यादा जहां तक, तो उसको हम जमा का नाम देंगे। यानी एक से ज्यादा जब अगर हम उसको कहें वो जमा, और कवायद की रूह से उसको हम कहेंगे जमा। यही हमारा आज का मौजू है, हमने इसी पे सीखना है, मुख्तलिफ हमने सरगर्मियां करनी है। प्यारे बच्चों, आज हमने वाहिद को जमा और जमा को वाहिद में बदलना सीखेंगे। और आप जानते हैं कि वाहिद अकेली या वाहिद चीज, अकेली या एक चीज को वाहिद कहते हैं, दो या दो से ज्यादा चीजों को जमा कहते हैं। ये जो तारीफ है ये आपके लिए बिल्कुल भी नई नहीं है, आप इसको बहुत पिछली अपनी कई जमातों से सीख रहे हैं, इस पे मशक कर रहे हैं, इसके मुख्तलिफ कायदे सीख रहे हैं, लेकिन फिर भी आपकी दोहराई के लिए आप इसको कह लें कि आपको दोबारा से ज़हन नशीन करवाने के लिए इस तारीफ को आपकी किताब में शामिल किया गया। अब आप देखिए कि जुमलों में वाहिद जमा इस्तेमाल करने से जुमले के बाकी अल्फाज भी उसी मुनासबत से हम बदल देते हैं। इसकी मशक भी हमने जमात चहारों में बहुत अच्छे से की थी कि जैसे हमारा
واحد اور جمع بدلتے ہیں اس حساب سے ہم اپنے افعال کو بھی بدل لیتے ہیں. مثال ہے گھر. ہمارا گھر لاہور میں ہے. گھروں، تو اس کو اگر ہم اس طرح سے کہیں کہ ہمیں اپنے گھروں میں صفائی کا خیال رکھنا چاہیے، جیسے یہاں پہ لکھا ہوا ہے ہمیں اپنے گھروں کو صاف ستھرا رکھنا چاہیے. گھروں کو سجایا گیا ہے. جب بہت سے گھروں میں پودے لگے ہوئے ہیں. تو اس طرح سے آپ اس کے باقی الفاظ کو بھی اس کے واحد کو جمع اور جمع کو واحد میں بدلنے سے تبدیل کر سکتے ہیں. واحد سے جمع بنانے کے کئی قاعدے ہیں، جیسے قاعدہ نمبر 1 ہے بعض اوقات الف یا ہے ہٹا کر واو اور نون غنہ لگانے سے جمع بنتی ہے. جیسے لڑکا سے لڑکوں، لڑکا سے لڑکوں. اب ہے بھی ہے بچہ، اور اگر آپ اسی قاعدے کو ذہن میں رکھیں واو اور نون غنہ لگائیں تو بچوں. اور اسی طرح سے آپ مختلف اور الفاظ ایسے تلاش کر سکتے ہیں اپنی. دروازہ دروازوں، پنکھا پنکھوں. تو یہ وہ ہیں کہ جن کو جمع میں بدلنے کے لیے اگر آپ ان کے ساتھ واو اور نون غنہ کا اضافہ کریں تو آپ اس کو جمع میں بدل سکتے ہیں. قاعدہ نمبر 2، اگر کسی واحد اسم کے آخر میں چھوٹی یہ ہو اور خصوصاً واحد اسم جو ہے وہ اس میں مؤنث ہو تو اس کے ساتھ الف اور نون غنہ بڑھا دینے سے اس کی جمع بن جاتی ہے. جیسے بلی سے بلیاں، کرسی سے کرسیاں، بکری سے بکریاں. اگر آپ غور کریں تو یہ تمام اسم واحد ہیں اور مؤنث ہیں. بکری، کرسی، بلی. تو ان کے ساتھ اگر یہ اپنی اصلی شکل میں رہتے ہیں اور ان کے ساتھ الف اور نون غنہ کا آپ نے اضافہ کر دیا تو یہ اس کی جمع بن گئی. قاعدہ نمبر 3 ہے آپ کے پاس کہ بعض واحد اسموں کے آخر میں یہ اور نون غنہ بڑھا دیں تو ان کی جمع بن جاتی ہے. یہاں پر غور کرنے کی اور سیکھنے کی بات یہ ہے کہ اس میں جو لفظ ہے وہ اپنی اصلی حالت، اصلی شکل یعنی حرف اصلی باقی رہتے ہیں، صرف ہم اس کے ساتھ یہ اور نون غنہ کا اضافہ کرتے ہیں. جیسے کتاب کتابیں، قلم قلمیں، میز میزیں. اس طرح کے بہت سی آپ کے پاس مثالیں جس میں حرف اصلی باقی رہے گا، اپنی اصل شکل میں موجود رہے گا اور اس کے ساتھ ہم صرف یہ اور نون غنہ کا اضافہ کر دیں گے. یہ ہمارا تیسرا قاعدہ تھا. قاعدہ نمبر 4 ہے بعض واحد اسموں کے آخر میں الف اور تے لگا کر جمع بنائی جاتی ہے. جیسے کمال کمالات، مقام مقامات، احسان احسانات. تو آپ دیکھیں کہ یہاں پہ کئی ایسے اصول ہیں جن کی مدد سے ہم واحد کو جمع میں بدل سکتے ہیں. اگر آپ کو ان میں سے کوئی ایک اصول دیا جائے تو آپ کو اس سے متعلقہ تمام معلومات کو پہلے ذہن میں ہونا چاہیے، آپ ان کو ذہن میں دہرائیں اور اس کے مطابق ان کو ذہن میں لاتے ہوئے اپنے واحد اسم کو جمع میں تبدیل کریں. اب ان تمام باتوں کے سیکھنے کے بعد آپ ایک انفرادی سرگرمی سر انجام دیں گے. سرگرمی کچھ اس طرح سے ہے کہ آپ نے کمرہ جماعت میں موجود واحد چیزوں کے نام کاپی پر لکھ کر ان کی جمع بنانی ہے. غور کریں کہ کون کون سی چیزیں موجود ہیں، پہلے ان کے نام لکھیں. پھر جو آج 4 اصول ہم نے سیکھے ان کو ذہن میں لائیے، ایک ایک کر کے ان کو ذہن نشین کریں یا دوبارہ سے دہرائیں اور اس کے مطابق جمع بنائیں. ہو سکتا ہے آپ کے تمام واحد اسم جو آپ جن کا چناؤ کرتے ہیں، جن کا انتخاب کرتے ہیں، ان میں یہ چاروں قاعدے جو ہیں ان کا استعمال ہو. تو آپ شاباش ویڈیو کو یہیں پہ روکیے، آپ کی معلمہ آپ کی رہنمائی کریں گے اور اس انفرادی سرگرمی کو سر انجام دیجیے. جی یقیناً آپ لوگوں نے یہ انفرادی سرگرمی کر لی ہوگی. اب ہم کریں گے ایک گروہی سرگرمی. آپ نے کیا کرنا ہے کہ اپنے معلم یا اپنی معلمہ کے ساتھ جماعت کو 4 حصوں میں تقسیم کریں، 4 گروہوں میں تقسیم کر لیں. اب آپ کی جماعت کی تعداد کے مطابق جو آپ کی معلمہ اس میں میری مدد کریں گی وہ آپ کو 4 گروہوں میں تقسیم کریں گی اور انہیں جمع بنانے کا ایک ایک قاعدہ تفویض کریں. یعنی 4 قاعدے ہم نے چونکہ پڑھے ہیں تو اس لیے آپ 4 گروہوں میں تقسیم ہوں گے. آپ کی معلمہ ہر گروہ کو ایک ایک قاعدہ جو سکھایا گیا ہے، جو پڑھا گیا ہے وہ بتائیں گے، وہ تفویض کریں گے اور آپ نے اسی قاعدے کے 5 الفاظ لکھنے ہیں اور بچوں سے ان کی جمع بنوانی ہے. ایسا بھی ممکن ہے کہ الفاظ بھی آپ خود لکھیں اپنی مرضی سے، اس قاعدے کو ذہن میں رکھتے ہوئے 5 یا 10 الفاظ آپ لکھیں اور ان کی مناسبت سے جو قاعدہ آپ کو دیا گیا اسی کی مناسبت سے آپ اس کو جمع میں بدلیں. تو ویڈیو کو روکیے اور جلدی سے اس گروہی سرگرمی کو سر انجام دیجیے. یقیناً آپ لوگوں نے گروہ کی صورت میں بھی سرگرمی کو کر لیا ہوگا. اب ہم کریں گے اپنی مشق. اور پیارے بچوں آپ بخوبی واقف ہیں، آپ جانتے ہیں کہ مشق ہماری کتاب کا وہ حصہ ہوتا ہے جس میں جس حاصل تعلم کو ہم سیکھ رہے ہوتے ہیں اس سے متعلقہ کوئی سوال یا سرگرمی دی جاتی ہے. کتاب کا سوال نمبر 7 واحد کی جمع اور جمع کے واحد لکھیں.
آپ نے اس کو ابھی جماعت میں کرنا ہے. آپ کے پاس واحد کی ذیل میں مختلف الفاظ ہیں جن کو آپ نے سیکھے گئے واحد جمع کے اصولوں کو ذہن میں رکھتے ہوئے ان کو جمع میں بدلنا ہے. اور جمع کے لیے آپ جانتے ہیں، میں نے آپ کو ابتدا میں بتایا، ایک ہی اصول ہے کہ آپ کو ان تمام جمع کے الفاظ کا واحد میں بدلنے کے لیے حرف اصلی کا پتہ ہونا چاہیے. آپ کے پاس ایک ورک شیٹ ہے جس کا پرنٹ آؤٹ آپ کی معلمہ آپ کو دے دیں گی. اس ورک شیٹ کو آپ نے گھر سے کر کے لانا ہے، جس میں سوال نمبر 1 ہے دیے گئے الفاظ کی جمع بنا کر انہیں مناسب جگہ پر لکھیں. گھر، سطر، امکان، سجدہ اور خیالات، ان میں سے آپ نے واحد کو جمع اور جمع کو واحد میں بدلنا ہے اور مناسب جگہ پہ لکھنا ہے. اور آپ کی درسی کتاب میں واحد کی جمع بنانے کے 4 طریقے بتائے گئے، انہیں آپ نے یہاں پہ لکھنے. دوسرا سوال ہے. اور تیسرا سوال ہے کہ قواعد کو مد نظر رکھتے ہوئے الفاظ کی جمع بنانی ہے. الفاظ ہیں آپ کے پاس آلہ، کشتی، بات، خیال اور بستی. اس کے بعد گھر کے کام میں ہی مزید آپ کی کتاب سے جو چیز شامل کی گئی وہ ہے، یا آپ کو آپ کی روزمرہ زندگی سے جو چیز شامل کی گئی وہ ہے کہ اپنے گھر میں موجود 10 اشیاء کے نام لکھیں اور ان کی جمع اور واحد بنائیں. اگر وہ چیزیں واحد میں ہیں تو آپ نے ان کی جمع لکھنی ہے، اور اگر آپ نے ایسی چیزوں کا انتخاب کیا ہے جو گھر میں تعداد میں زیادہ ہیں، وہ جمع میں، تو آپ نے ان کا واحد کا صیغہ لکھنا ہے. یہ تھا ہمارا آج کا کام، جس میں آپ نے واحد کو جمع اور جمع کو واحد میں بدلنا سیکھا اور مختلف قاعدوں کے ساتھ بدلنا سیکھا. انشاءاللہ کل اسی سبق کے اگلے حصے کے ساتھ ملیں گے. تب تک اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ. شکریہ.